بسم اللہ الرحمن الرحیم ریالیٹی چیک میں آپ کو ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید آپ میں سے ہر ایک نے یہ اعتراض ضرور سنا ہوگا اور آج کل ہر ایک کی زبان پر عام و خاص کی زبان پر یہ اعتراض موجود ہے وہ یہ اعتراض ہے کہ کیا مولویوں کو ہر بات بیس سال بعد سمجھ آتی ہے کیا وجہ ہے کہ تمام کے تمام مولوی حضرات پہلے جو ہے اہل علم حضرات پہلے تصویر کو حرام سمجھتے تھے آج سب کے سب تصاویر بنواتے ہیں اور آج سب کے سب جو ہے اپنا اپنا چینل کھول کے بیٹھے ہیں کیا وجہ ہے کہ آج سے بیس سال پہلے سارے کے سارے مولوی حضرات بینکوں کو حرام کہتے تھے اس کی آمدنی کو ناجائز سمجھتے تھے اس میں کام کرنے کو ناجائز سمجھتے تھے لیکن آج ان کے اپنے بینک کھلے ہوئے ہیں کیا وجہ ہے کہ پہلے یہ سارے کے سارے مولوی حضرات اہل علم حضرات ساؤنڈ سسٹم کو حرام سمجھتے تھے اور اس کے بعد آج یہ دور ہے کہ ان کے ہر مجلس میں ہر محفل میں ہر مسجد میں ہر ممبر کے اوپر ساؤنڈ سسٹم اور اس کے اندر جو ہے وہ مائک اور سپیکرز کا استعمال موجود ہے تو کیا آیا واقعات یہ اعتراض درست ہے اور یہ اعتراض حقیقت کے کتنا قریب ہے میں آپ کو چاہوں گا کہ اس پہ تھوڑی سی تسلی بخش جواب دے دوں افسوس اس بات پر نہیں ہے کہ جاہل لوگ یہ اعتراض کر رہے ہیں افسوس اس پر ہے کہ آج کل کے پڑھے لکھے سمجھدار لوگ بھی یہ اعتراض کرتے ہیں اور اپنی زبانوں سے اس کو نکالتے وقت ذرا سا بھی عیب نہیں سمجھتے کہ وہ کتنی جہالت اور کتنی جو ہے وہ بیوقوفی کی بات کر رہے ہیں ایک طرف تو لوگوں کا اعتراض ہی ہوتا ہے کہ اہل علم زمانے کے تقاضوں سے واقف نہیں ہیں مولوی حضرات پتھر کے دور میں جی رہے ہیں اور اہل علم جو ہیں ان کو زمانے کے حالات کا کوئی سرکمٹینسز کا اندازہ نہیں ہے اور دوسری طرف ان کو یہ بھی اعتراض ہے کہ ہر ہر چیز کے اندر یہ آگے کیوں بڑھ رہے ہیں حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ ان سب اعتراضات کا منشا اور ان سب اعتراضات کی وجہ ناقص علم ہے میں آپ کو ان سب اعتراضات کا ایک ایک کر کے جواب دیتا ہوں سب سے پہلا اعتراض کہ کیا وجہ ہے کہ پہلے سارے کے سارے اہل علم حضرات بینکوں کو حرام کہتے تھے اور آمدنی کو ناجائز کہتے تھے اور سب نے آج اسلامک بینک کھول کے رکھے ہوئے ہیں اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ جب بینکنگ سسٹم لانچ ہوا تو اس کا ایک کلیئر کانسیپٹ تھا اور وہ یہ تھا کہ انٹرسٹ بیسڈ کے اوپر پروفٹ حاصل کرنا آپ میں سے ہر ایک آدمی یہ بات سمجھتا ہے کہ کنونشنل بینک کا سسٹم جو ہے وہ بہت ہی سمپل اور سیدھا ہے اور وہ یہ ہے کہ آپ قرض دو اور اس کے اوپر جو ہے وہ ہمیں سود دو یا ہم آپ کو قرض دیں گے اور آپ کو جو ہے اس کے اوپر سود پے کرنا پڑے گا اور اسی طرح وہ انٹرسٹ کما کر اپنے جو ہے وہ آمدنی کے ذرائع اختیار کرتے ہیں جبکہ آپ یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں کہ ایک طویل زمانے تک جب بینکنگ کا سسٹم چلتا رہا اور لوگ بینکنگ سے سسٹم سے جڑے رہے اور ان کا مقصد صرف امیروں کو امیر بننا ہی ہوا کرتا تھا اس میں غریب آدمی کا یا ایک نارمل کا کوئی کام نہیں تھا اور اہل علم نے بھی اس کے بارے میں یہی کہا کہ چونکہ ان کا مقصد ہی صرف اور صرف انٹرسٹ یعنی سود کے اوپر اپنی منافع خوری کو بڑھانا ہے اس لیے انہوں نے اس کو مطلقاً ناجائز و حرام کہا لیکن پھر آپ جانتے ہیں کہ ایک وقت ایسا آیا آہستہ آہستہ کہ ہر ہر آدمی کا بینک سے ریلیٹڈ ہونا ضروری ہو گیا آپ کے بہت سارے جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ بینک کے تھرو ہونے لگی آپ کے بہت سارے لوگوں کے اثاثہ جات جو ہیں اور اپنے کاروباری مداخلت جو ہے وہ بینک کے تھرو ہونے لگی بینک سے چارہ کار نہیں رہا تو پھر اہل علم کو ضرورت پڑی اس بات کی کہ وہ اس کا کوئی متبادل اور الٹرنیٹ سسٹم لے کر آئے کہ جس کے اندر وہ ناجائز یا وہ حرام چیزیں نہ ہوں جو کنونشنل بینک کے اندر تھیں اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے اندر الٹرنیٹ کیا لے کر آئے اس کا الٹرنیٹ لے کر آئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اگر دیکھا جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائے زمانے کے اندر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مال کو لے کے ملک شام گئے اور وہاں پہ جا کے اس مال کو بیچا جو پروفٹ ہوا وہ ان کے اندر خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ تقسیم ہوا آپ جانتے ہیں کہ یہ مزاربہ ہے اسی سے مزاربہ فائننس وجود میں آیا کہ ایک آدمی کا پیسہ ہو دوسرے آدمی کا عمل ہو اور دوسرے آدمی کی محنت ہو تو آپ دیکھیں اب یہاں پر پروفٹ جو کمایا جا رہا ہے وہ سود کی بیس پہ نہیں کمایا جا رہا بلکہ اس بیس پہ کمایا جا رہا ہے کہ ایک آدمی پیسہ دے رہا ہے اور دوسرا آدمی محنت کر رہا ہے اور محنت کے بعد جو اس کے اندر پروفٹ حاصل ہو رہا ہے اس میں پروفٹ اینڈ لاس بیسس کے اوپر دونوں پارٹیز شریک ہیں اس کے اندر کوئی حرض کی بات نہیں تھی تو مزاربہ فائنینس کو وجود دیا گیا اور اس کو ایک آلٹرنیٹ کے طور پہ لایا گیا اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مشارکہ یعنی شراکت داری کے اوپر یعنی میری ایک مثال کے طور پہ نیڈ ہے میرے کاروبار کی نیڈ ہے کہ مجھے دس لاکھ روپے چاہیے لیکن میرے پاس دس لاکھ روپے سرمایہ نہیں ہے تو اب میں کیا کر سکتا ہوں اس کے لیے تو میں نے اس کے لیے دس آدمیوں کو ہائر کیا کہ تم سب میرے ساتھ پیسے ملاؤ اور ہم مل کے کاروبار کرتے ہیں اور اب جا کے جو پروفٹ ہوگا وہ ہم سب کے درمیان تقسیم ہوگا لاس ہوگا تو ہم سب کے درمیان تقسیم ہوگا یہ مشارکہ ہے شراکت داری یہ شریعت نے اس کا جو بینکنگ سسٹم کا تھا متبادل تھا اس کے طور پہ اس کو لانچ کیا اسی طرح اگر آپ دیکھیں مزاربہ فائننس مشارکہ فائننس مرابحہ فائننس اس کے علاوہ اجارہ کہ مثال کے طور پہ بینک کہتا ہے کہ ہم ایک چیز جو ہے وہ کرائے پر دیتے ہیں اور کرائے کے اوپر اس کا کرایہ وصول کرتے ہیں کرایہ داری کا معاملہ تو ناجائز نہیں ہے تو اب دیکھیں آلٹرنیٹ کی ضرورت کیوں پڑی کہ جب تک امیر اور عمرہ اس کے اندر شامل تھے اور ان کا مقصد صرف پیسوں پر پیسہ بنانا تھا ان کا مقصد اس کے علاوہ کوئی اس کے اندر آمدنی کے ذرائع نہیں تھے سوائے سود کے اس وقت تک اس کو حرام کہا گیا لیکن جب اس کے آلٹرنیٹ ذرائع سامنے آئے اس کے آلٹرنیٹ مقاصد سامنے آئے اس کے اندر عوام الناس کی مداخلت ہو گئی اور بہت کثیر طبقہ جو ہے وہ اس کے اندر شامل حال ہو گیا تو اب ضرورت پڑی اس بات کی کہ ان لوگوں کو حرام سے بچایا جائے اور حرام سے بچانے کے لیے ان کو الٹرنیٹ صورت دی گئی جو اسلامک بینکنگ نے متعارف کرائیں کہ ہم بھی آپ کو پروفٹ دیں گے لیکن انٹرسٹ بیس پہ نہیں دیں گے ہم آپ کو پروفٹ دیں گے مزاربہ فائننس کے طور پہ ہم آپ کو پروفٹ دیں گے مشارکہ فائننس کے طور پہ ہم آپ کو پروفٹ دیں گے لیکن اس کے اندر ہماری اجارہ فائننسنگ ہوگی اور اس کے جو خواہد و ضوابط ہوں گے وہ شریعہ ایڈوائزر کے تھرو باقاعدہ مینج ہوں گے اور وہ ان کو مرتب کر کے بتائے گا کہ آیا یہ چیز ایسی تو نہیں ہے کہ اس میں کسی بھی طرح سے سودی کام کی مداخلت ہوتی ہے پہلا اعتراض دوسرا اعتراض یہ کرتے ہیں کہ مولویوں کو بیس سال بعد سمجھ میں آیا کہ ٹی وی تو حلال تھا اور تصویریں تو حلال ہیں ایسی بات ہرگز بھی نہیں اصل میں اگر ہم دیکھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو وہاں دو چیزیں نظر آتی ہیں ایک تصویر اس کے بارے میں حکم یہ نظر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اشد النا صفی یوم القیامتی المصور دوسری چیز اس زمانے میں نظر آتی ہے عکس جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی دیکھا کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی آئینہ دیکھنا پسند فرمایا کرتے تھے سنت ہے باقاعدہ آئینہ دیکھنے کی دعا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے اپنا عکس دیکھتے تھے سامنے اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانی کے اندر اپنا عکس دیکھ کے اپنا امامہ جو ہے درست کر لیا کرتے تھے معلوم ہوا کہ دو چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی ایک چیز تھی تصویر اور ایک چیز تھی عکس اب جب انسٹرومینٹس سامنے آئے ہمارے سامنے ڈیجیٹل اور ہمارے سامنے جو ہے یہ ٹیکنالوجی کی ایک چیز ایک پروڈکٹ ہمارے سامنے ٹی وی کی صورت میں سینما کی صورت میں سامنے آئی تو اس کے دو ہی مقاصد تھے نمبر ایک اس کا مقصد صرف اور صرف فساق و فجار کا استعمال تھا وہ ہے کہ فرسٹ یوزر اس کا فساق و فجار تھا کیوں اس لیے کہ جب ٹی وی اور سینما وجود میں آیا تو اس کا مقصد صرف اور صرف کیا ہوتا تھا کہ انسان ٹی وی دیکھ لے ڈرامے دیکھ لے انسان فلمیں دیکھ لے انسان جو اسٹیج شو دیکھ لے سارے کے سارے وہ کام جو صرف اور صرف خرافات پر مبنی ہوتے تھے اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا تو اسی لیے اہل علم نے اس کی مخالفت کی اور اہل علم نے کہا کہ یہ بالکل حرام ہے کیونکہ اس میں سوائے خرافات کے تو کچھ ہے ہی نہیں اور دوسرا اس کے اندر جو اس کے اندر جو کانسیپٹ تھا وہ یہ تھا کہ چونکہ اس کے اندر بالکل ظاہری طور پہ جس طرح ہمیں ایک پیپر پہ تصویر نظر آتی ہے جس طرح ہمیں کاغذ پہ تصویر نظر آتی ہے جس طرح ہمیں ایک پردے پہ تصویر نظر آتی ہے بے نہیں ایسی تصویر ہمیں اسکرین پہ بھی نظر آ رہی ہے ٹیکنالوجی ایکسپینڈ نہیں ہوئی تھی اس وقت تک لوگوں کے ذہنوں میں نائنٹیز کے دور میں یہ بات نہیں تھی کہ یہ ڈیجیٹلائزیشن کے ذریعے سے تصویر دکھائی جا رہی ہے یا ایل ای ڈی کے ذریعے سے دکھائی جا رہی ہے کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کو ایکسپوز ہونے میں بھی دس دس سال پندرہ پندرہ سال لگ جاتے ہیں تو جیسا ان کے سامنے ایک مرحلہ ان کے سامنے آیا کہ یہ چیز ایک تصویر کی صورت میں نظر آ رہی ہے انہوں نے اس کو حرام کا لیکن آپ جانتے ہیں کہ بعد میں ٹی وی کی نوعیت بدل گئی بعد میں اس کے استعمال بدل گیا اب ٹی وی کا استعمال صرف خرافات میں نہیں ہوتا بلکہ برینڈز بھی اپنے کاموں کے لیے استعمال کرتے ہیں نیوز ایجنسیز بھی اپنے کاموں کے لیے استعمال کرتی ہیں خبریں بھی اسی کے ذریعے سے آ رہی ہیں انسان کا ہر ہر گھر کے اندر اس کا استعمال ایک عام ہو گیا ایک شائع ہو گیا آپ یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں ہم نے خود اپنے بزرگوں سے سنا کہ جب ابتدائی زمانے میں سینما آیا تو لوگ جو ہے وہ پورے محلے کے لوگ مل کے ایک جگہ بیٹھتے تھے اور فلم دکھا کرتے تھے اور پھر اس زمانے کے لوگ یہ کہتے تھے کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ گھر گھر میں سینما ہوگا اور فرمایا کہ جب وہ ٹی وی آیا تو ہم نے دیکھا واقعی گھر گھر کے اندر سینما کھل گیا لیکن آپ جانتے ہیں کہ ٹی وی جو ہے وہ صرف اس تک محدود نہیں رہا بعد میں جب ڈیجیٹلائزیشن ہوئی اس پروڈکٹ کی تفصیلات سامنے آئیں وضاحتیں سامنے آئیں تو پتہ چلا کہ اس کے اندر اصل میں یہ تو کوڈنگ ہے اور لینگویج ہے جس کے ذریعے سے ڈجٹس جو ہیں وہ اسکرین پر اس طرح سامنے آتے ہیں کہ وہ تصویر اختیار کر لیتے ہیں اور جب ہم ہٹاتے ہیں تو وہ ہٹ جاتی ہے اور وہ متحرک ہوتی ہے فعال ہوتی ہے اس کا اپنا کوئی ذاتی وجود نہیں ہوتا تو پھر علماء نے اس کے اندر یہ کہا کہ اصل میں یہ ڈیجیٹل تصویر جو ہے یہ تصویر کے حکم میں نہیں ہے یا عکس کے حکم میں ہرگز بھی اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تصویر حرام تھی حلال ہو گئی تصویر جیسے پہلے حرام تھی آج بھی ویسے ہی حرام ہے لیکن یہ جو ٹی وی کے اندر یا یہ جو ہمیں موبائل کی اسکرینوں کے اندر یا یہ جو ایل ای ڈی کے اندر ہمیں نظر آنے والی چیز ہے یہ تصویر کے حکم میں تصویر کے زمرے میں داخل نہیں ہیں یہ ریسرچ بعد میں ہوئی یہ تحقیقات بعد میں کھلی یہ جیسے جیسے ٹیکنالوجی ایکسپوز ہوئی ایکسپینڈ ہوئی اس کا استعمال بڑھا ہر ہر آدمی کی دسترس ہوئی رسائی ہوئی اس کے بعد جا کے یہ چیزیں سامنے تو اسی طرح میں آپ کو تیسری مثال کی بھی وضاحت کر دوں لوگ کہتے ہیں تھانوی رحمت اللہ علیہ نے جو ہے وہ لاؤڈ سپیکر کے استعمال کو حرام کہہ دیا تھا اور انہوں نے کہا کہ اگر مائک پہ کوئی آدمی نماز پڑھاتا ہے تو جن لوگوں کو آواز مائک کے ذریعے سے پہنچ گی ان کی نماز جائز نہیں ہوگی آپ جانتے ہیں کہ مائک اور لاؤڈ سپیکر بھی وہی بات اس کے اندر کہ وہ بھی انسٹرومنٹس ایسے تھے جو صرف اور صرف پاپ سنگرز اور اسی طرح کانسرٹس کرنے والے اس زمانے میں استعمال کرتے تھے عوام الناس سے اس کا کوئی ریلیٹ نہیں تھا تو فرسٹ یوزر اس کے فساق و فجار تھے حدیث میں واضح طور پہ فساق و فجار سے مشہورت اختیار کرنے سے منع کیا گیا تو جب ان انسٹرومنٹس کا یوز صرف اور صرف سنگرز کیا کرتے تھے اس زمانے میں کنسرٹ کرنے والے کیا کرتے تھے اور لہو لعب کے آلات کے اندر اس کا شمار کیا جاتا تھا تو حضرت نے یہ فرمایا کہ بھائی ان مساجد کے اندر اس کا استعمال نہ کیا جائے ایک وجہ دوسری وجہ یہ تھی اصل میں کہ اس کے اندر اختدا کیونکہ وہی والی بات کہ ٹیکنالوجی ایکسپینڈ ہونے میں ایکسپوز ہونے میں کافی وقت لگتا ہے جب یہ چیز سامنے آئی مائک کی تو مائک کے اندر جو آواز جاتی تھی امام کی اب سپیکر سے جو آواز آ رہی ہے وہ وہی آواز جنریٹ ہو کے آگے آ رہی ہے یا سپیکر اپنے اندر ایک آواز ری کرتا ہے اور دوسری آواز سامنے والے کو پھیکتا ہے تو پہلی تحقیق یہی تھی کہ اصل میں میں جو مائک میں امام بول رہا ہے وہی آواز جنریٹ ہو کے آگے نہیں پہنچ رہی بلکہ سپیکر اپنے اندر سے ایک دوسری آواز نکال کے پیچھے والوں کو پہنچا رہا ہے آپ جانتے ہیں کہ شریعت کا ایک ذابطہ ہے قائدہ ہے ایک اقتدا بالغیر جائز نہیں ہے یعنی اگر ایک انسان نماز پڑھا ہو اور برابر میں کوئی آدمی کھڑا ہوا کوئی تھرڈ پرسن آکے اس کو ایک لقمہ دے دے کوئی غلطی کی اصلاح کر دے تو چونکہ حدیث میں آتا ہے کہ یہ نمازیں اس لیے نہیں ہیں کہ اس کے اندر تعلیم و تعلم کیا جائے انسان جو ہے دنیاوی معاملات کرے اور سیکھنے سکھانے کے مرحلے سے گزرے تو کوئی آدمی اگر آ کو آ آپ کو نماز کے اندر گائیڈ کر دیتا ہے نماز کے باہر سے کہ آپ نماز میں یہ چیز غلط کر رہے ہیں اور آپ اس کی گائیڈنس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں تو آپ کی نماز ٹوٹ جاتی ہے مثال کے طور پہ کوئی آدمی برابر سے گزر رہا تھا اور اس نے کہا کہ آپ جو ہے وہ دوسری کے بجائے تیسری رکعت میں کھڑے ہو گئے ہیں اور آپ کو دو رکعت کے بعد بیٹھنا تھا اور یہ آدمی اس کی آواز سن کے بیٹھ جاتا ہے تو اس کی نماز فاسد ہو جاتی ہے کیوں اس لیے کہ اس نے درمیان کے اندر لخمہ نماز کے باہر سے قبول کر لیا اب جب مائک سامنے آیا تو مائک کی ٹیکنالوجی کے بارے میں یہ وضاحت نہیں تھی کہ یہ ٹیکنالوجی آیا واقعاتاً یعنی یہ جو امام کی آواز ہے یہی آگے ایکسپینڈ ہو کے مختری تک پہنچ رہی ہے یا نیو آواز جنریٹ ہو کے آگے پہنچ رہی ہے تو چونکہ اس میں ایک اجتبا تھا کہ شاید یہ نیو آواز جنریٹ کرتا ہے اور پھر وہ آواز مختلی تک پہنچتی ہے تو یہ اقتداب بالغیر کی زمرے میں آتی ہے کہ ایک انسان نماز پڑھ رہا ہے اور نماز کے اندر باہر والے سے لقمہ لے رہا ہے اس لیے حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے اس کو ناجائز قرار دیا لیکن جب بعد میں ٹیکنالوجی ایکسپینڈ ہوئی ایکسپوز ہوئی لوگوں کے ہاتھ میں یہ چیز آ گئی لوگوں کو اندازہ ہو گیا کہ مائک اپنی طرف سے کوئی آواز نہیں جنریٹ کرتا یہ وہی جو امام یا وہی جو آدمی جو مائک کے اندر بول رہا ہوتا ہے وہی آواز ایکسپینڈ کر کے اور اسی آواز کو جو ہے وہ مقتدی تک سامعین تک پہنچا دیا جاتا ہے الگ سے کوئی نیو آواز جنریشن اس کے اندر نہیں ہوتی تو یہاں ابتدا بالغیر نہیں ہو رہی اس لیے اس کے اندر نماز پڑھنا ہے اب یہ دیکھیں یہ تینوں اعتراض میں نے آپ کے سامنے رکھے اور ان کے بالکل واضح اور سمپل جواب آپ کے سامنے رکھ دیے اعتراض کرنے والے وہ لوگ ہیں جو اہل علم سے نالا ہیں کہ یہ لوگ وقت کے ساتھ ساتھ وقت کے تقاضوں کو سمجھتے نہیں ہیں اور ان کو اس بات سے بھی اعتراض ہے کہ مولوی پہلے یہ کام کرتے تھے اب یہ کام کیوں کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے